بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوسرا سیمی فائنل شام باجوالی گجر صدام الدین. وعلیکم السلام شمس الدین بھائی. باسط مانی حاجی امجد واٹو ادریس جٹ حیدر عباس رزاق کھچی کاشف نوید. نمائندگی کریں گے کورل واٹر کلب کی. یہ دوسرا سیمی فائنل ٹاکرا راجہ محمد حمزہ بہت شکریہ. فخر وٹو ہے بالکل کھیل رہے جناب. فائٹر بریگیڈیئر محمد اسلم گمن صاحب جی ویلکم کرتے ہیں جناب آپ کو. شاہ سیب بھائی ویلکم. عاقب گولی خوش آمدید. شہزاد بھائی آشر لبرو شکریہ آپ تمام دوستوں کا. دوسرا سیمی فائنل میچ جیتنے والی ٹیم سیمی فائنل میچ میں ایک دلچسپ مقابلے کے بعد ناز ایک سے شکست دے کر فائنل میچ کے لیے کوالیفائی کر لیا. اور 31 اکتوبر بروز اتوار والی بال کے ٹرائل ہونے جا رہے ہیں ظفر وال میں 12 بجے. چودھری محب رسول پاکستان کے سابقہ کیپٹن چودھری نصیر احمد گجر اور عمران مانا فخرس میں چند ہی منٹس میں میچ سٹارٹ ہونے جا رہا ہے. شو آف کا سلسلہ جاری. مبشر رضا وٹو احسان علی شکریہ. سردار صداقت کٹلال شاہزیب باما خان فاروق خان سنگ ارفان بھائی ویلکم. ایک کے ایڈیٹرز ہمارے ساتھ جاب میکس میں شہزاد بھائی شو آف ویل شو آف باسط علی مانی پہلا میچ بنیامین خان کی ٹیم ناز والی بال کلب نے جیتا. عاطف مقبول بابا خان مجاہد